They are asking other countries to come and help them so that the Strait of Hormuz remains open, which, of course, from our perspective, it is open. It is only closed to our enemies. 28 फरवरी 2026 को अमेरिका और इसराइल ने ईरान के ऊपर जो अटैक शुरू किया, ये करीब 38 दिनों तक जारी रहा। हफ्तों तक मिसाइल्स ने गल्फ को जलाए रखा और ईरान ने इन हमलों के जवाब में ड्रोन्स और मिसाइल्स का बेदरेग इस्तेमाल किया और ईरान के इन जवाबी हमलों से न बॉर्डर्स महफूज रहे, न शहरी वार्निंग्स जारी होती रही और पूरा गल्फ एक पैनिक की सिचुएशन में चला गया। लेकिन यहां पर इंपॉर्टेंट बात यह है कि ईरान इस सब में यह जानता था कि उसका प्रेशर पॉइंट फिजा में नहीं बल्कि समंदर में है और इसके लिए ईरान ने जो अपनी ताकत इस्तेमाल की वो था एक छोटा सा स्ट्रेच ऑफ वाटर। यस, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज। तो जब 4 मार्च 2026 को ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज का कंट्रोल मुकम्मल तौर पर अपने कब्जे में ले लिया तो एशिया समेत पूरी दुनिया में शॉक वेव्स गए। बड़ी बड़ी इकोनॉमीज ने अपने रिजर्व्स को रिकैलकुलेट करना शुरू कर दिया। एशिया के बहुत सारे ममालिक में वर्क आवर्स रिड्यूस कर दिए गए। साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया में ऑस्टेरिटी मेजर्स की ड्राइव शुरू कर दी गई। यूरोप में एनर्जी राशनिंग शुरू कर दी गई और अफ्रीका के अंदर एनर्जी की कंजम्पशन के ऊपर रिडक्शंस इन्वोक कर दी गई। तो क्या है ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज और ये दुनिया के लिए इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है और क्यों ईरान के लिए ये इतना बड़ा लीवरेज है? आइए जानते हैं इस वीडियो में। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज और ईरान के लिए इसकी इंपॉर्टेंस को समझने के लिए हमें इस पूरे रीजन को और ईरान के नेबरिंग कंट्रीज को समझना होगा। अरेबियन सी अरेबियन पेनिनसुला के साथ मौजूद है और ये अरेबियन सी रेड सी के ज़रिए मेडिटेरेनियन सी से कनेक्ट करता है थ्रू सुएज कैनाल और दूसरी तरफ से यही अरेबियन सी गल्फ ऑफ ओमान से कनेक्ट करता है और फिर गल्फ ऑफ ओमान एक स्ट्रिप के थ्रू पर्शियन गल्फ से मिलता है। गल्फ ऑफ ओमान और पर्शियन गल्फ के दरमियान मौजूद यही स्ट्रिप स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज कहलाती है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के नॉर्थ में ईरान और साउथ में ओमान और यूएई के बॉर्डर्स मौजूद हैं। एनर्जी रिच पर्शियन गल्फ स्टेट्स को ओपन ओशन तक एक्सेस भी फराहम करने का वाहिद रास्ता है और यही इसकी सबसे बड़ी जियो स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस भी है। पर्शियन गल्फ स्टेट जिनमें इराक, कुवैत, सऊदी अरेबिया, कतर, बहरीन, यूएई और इवन ईरान और ओमान भी शामिल हैं के पास दुनिया का रिपोर्टेडली आधा ऑयल और गैस का रिजर्व मौजूद है। ये इन रियासतों की कोई खुशकिस्मती नहीं बल्कि ये सदियों पुराना एक बहुत बड़ा जियोलॉजिकल मास्टरपीस है। आइए इसको एक्सप्लेन करते हैं। आज से लाखों साल पहले ये इलाका गहरे गर्म पानी पर मुश्तमिल था और उसमें बहुत ज़्यादा सारी मैरीन लाइफ रहती। वो मैरीन लाइफ मरने के बाद इस गहरे पानी की गहराई के अंदर दबती गई, ऑर्गेनिक लेयर में तब्दील होती गई और वो ऑर्गेनिक लेयर सेटल होती गई। करीब 35 मिलियन साल पहले यूरेशियन प्लेट और अरेबियन प्लेट आपस में कोलाइड करती हैं और इस कोलिजन से ज़ैगरोस माउंटेन पैदा होते हैं जो आज ईरान में मौजूद है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये कोलिजन उस सेटल्ड लेयर को अंडरग्राउंड डोम्स में तब्दील कर देती है और वो सेटल्ड ऑर्गेनिक मटेरियल उन डोम्स के अंदर मौजूद होता है और यूं ऑयल का एक बहुत बड़ा ट्रैप बन जाता है। और ये कोई जियोलॉजिकल एक्सीडेंट नहीं है, ये एक जियो स्ट्रैटेजिक डेस्टिनी है जो इन पर्शियन गल्फ स्टेट्स के पास मौजूद है। और इस एक्सीडेंट के डिप्रेशन से जो नैरो एरिया बने वहाँ पे बाद में पानी भर गया और वही बन गया गल्फ और उसी गल्फ के अंदर हॉर्मुज के मुकाम के ऊपर एक नैरो सी स्ट्रिप थी जिसे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज कहा जाता है। और तारीख बताती है कि जिसने भी इसको कंट्रोल किया उसने पूरी दुनिया की वेल्थ को कंट्रोल किया। यही वजह है कि 15वीं सदी में पोर्तुगीज़ ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को अपने कब्जे में लिया और इसको अपना एक ट्रेडिंग पॉइंट बनाया। उसके बाद 20वीं सदी में बरतानिया ने इस इलाका को ब्लॉक करना चाहा ताकि वो ईरानियन ऑयल के ऊपर अपनी एक्सेस ले सकें। उसके बाद ईरान और इराक वॉर के दरमियान में ये एक बैटल ग्राउंड बना। लेकिन 1979 में ईरान के अंदर रेवोल्यूशन के बाद ईरान ने इसको अपना एक लीवरेज पॉइंट बनाया। 28 फरवरी 2026 को जब ईरान की टॉप लीडरशिप बशमूल उनके सुप्रीम लीडर को असैसिनेट कर दिया गया तो उसके बाद 4 मार्च को ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को मुकम्मल तौर पर अपने कंट्रोल में ले लिया। ईरान इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प नेवी from now on
all navigating through the Strait of Hormuz is forbidden. No ship in every type is not allowed to pass from Strait of Hormuz till next notice. لیکن یہاں پر امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ایران نے اس کو بند نہیں کیا، ایران نے اس کو ری ڈیفائن کیا، بلکہ یوں کہیں تو ایران نے اس کو مینوور کرنا شروع کر دیا۔ کیسے؟ آئیے جانتے ہیں۔ اسٹریٹ آف ہورموز اپنے نیرو پوائنٹ پر صرف 39 کلومیٹر وائڈ ہے، اتنی نیرو ہے کہ ہر شپ کو ایرانی اور عمانی ٹیریٹوریل واٹر سے گزر کر جانا پڑتا ہے۔ اس میں 2 شپنگ لینز ہیں، ایک آنے کے لیے اور ایک جانے کے لیے، اور ہر لین صرف 3 کلومیٹر چوڑی ہے۔ یہ کافی تنگ فاصلہ ہے، لیکن یہ اسٹریٹ اتنا گہرا ہے کہ دنیا کی سب سے بڑی آئل شپس کو بھی ہینڈل کر سکتا ہے، اور اس تنگ گزرگاہ سے عالمی انرجی سپلائی کا 1/5 گزرتا ہے، جو کہ 20 ملین بیرل روزانہ ہے، اور اس کے علاوہ دنیا کی 1/4 گیس کی سپلائی اسی اسٹریٹ سے گزرتی ہے۔ تیل اور گیس کے علاوہ ایلومینم، فرٹیلائزرز اور کرٹیکل گڈ، جو کہ نہ صرف چائنا، جاپان، ساؤتھ کوریا، آسیان کنٹریز، ملیشیا، ایون انڈیا اور پاکستان کے لیے بھی یہ اسٹریٹ بہت بڑی لائف لائن ہے۔ اب جب اس کو بند یا ری ڈیفائن کیا جا رہا ہے تو اس کا کوئی آلٹرنیٹو بھی نہیں ہے۔ ایون جو پائپ لائن اس اسٹریٹ کو بائی پاس کرنے کے لیے بنائی گئی تھیں، جیسے کہ سعودی عرب کی ایسٹ ویسٹ پائپ لائن جو کہ ریڈ سی میں جاتی ہے، یا پھر UAE کی جو کہ حبشان فجیرہ سے گلف آف عمان میں جاتی ہے، صرف 6 ملین بیرل روزانہ کی بنیاد پر سپلائی کر سکتے ہیں، جو کہ 20 ملین کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ تو 4 مارچ کو ایران نے اسٹریٹ کا ایکچوئل میں کلوزر نہیں کیا تھا، بلکہ انہوں نے شپس کو اپنے ساحل کے قریب لے جا کر ان کو ری راؤٹ کیا تھا۔ اس میں کچھ شپس کو روک لیا گیا، کچھ نے رپورٹڈلی ملینز کا ٹول پے کیا، کچھ ڈپلومیسی میں گزر گئے۔ لیکن یہاں پر امپورٹنٹ یہ ہے کہ اس سب کے باوجود دنیا اسٹریٹ آف ہورمز کے معاملے میں ایران کے ساتھ کیوں نہیں الجھی؟ انٹرنیشنل لاء میں یونائٹڈ نیشن کنونشن آن دا لاء آف سی کے آرٹیکل 38 رائٹ آف ٹرانزٹ پیسج کے بارے میں ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اسٹریٹ آف ہورمز جیسے واٹر ویز میں تمام شپ اور کیریئرز کو فری پیسج کی گارنٹی ہونی چاہیے۔ لیکن یہاں انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ایران نے اس آرٹیکل کو سائن تو کیا ہے لیکن ریٹیفائی نہیں کیا، اور اس سے بھی زیادہ مزے کی بات یہ ہے کہ ایران کا حریف ملک امریکہ نے بھی اس کو سائن تو کیا ہے، کبھی ریٹیفائی نہیں کیا۔ اور پھر اگلا سوال یہ ذہن میں آتا ہے کہ امریکہ جیسا اتنا پاورفل ملک جو کہ اپنی ملٹری اور نیول مائٹ کی وجہ سے پوری دنیا میں یہ انشور کرتا ہے کہ سیف اور فری پیسج ہو، وہ اسٹریٹ آف ہورموز کے معاملے میں اتنا بیک فٹ پہ ہے۔ تو اس کا جواب یہ ہے، ایران نے اسٹریٹ آف ہورموز میں ایک بہت ہی بڑی ایسیمیٹرک وارفیئر شروع کی ہے۔ سب سے پہلے تو ہورموز اسٹریٹ کے بالکل پاس ایران کے چھوٹے چھوٹے جزیرے، جن میں خاص طور پر کشم، ابو موسیٰ اور تم جزیرے شامل ہیں، اس کے اندر ایران کی ملٹری اور نیول فورسز ہیں جو کہ انڈر گراؤنڈ موجود ہیں۔ وہ نہ صرف مانیٹر کرتی ہیں بلکہ میزائل اور ڈرونز کو لانچ بھی کرتی ہیں ہر اس شپ پہ جو ایرانین ری راؤٹ کرتے ہیں۔ اور دوسرا، انہوں نے اس پورے ریجن کے اندر مائننگ کر رکھی ہے۔ ایک اندازے کے مطابق 10,000 سے زیادہ مائنز انہوں نے بچھا رکھی ہیں۔ اور تیسری بڑی وجہ IRCG کی سپیڈ بوٹس ہیں۔ یہ کسی بھی شپ کو نہ صرف ری ڈائریکٹ کرتی ہیں، ری راؤٹ کرتی ہیں، بلکہ ریورٹ بھی کر سکتی ہیں۔ تو کوئی بھی ملک یا کوئی کمپنی اپنا ایک بھی شپ کھونا نہیں چاہتی۔ یہی وجہ ہے کہ جب انٹرنیشنلی بہت بڑا پریشر پڑا، اسرائیل تو اس پورے معاملے سے ویسے ہی نکل گیا، جبکہ امریکہ نے اسٹریٹ آف ہورمز کے بلاکڈ کے اوپر ایک بلاکڈ لگا دیا۔ لیکن یہاں پر ایک بہت ہی انٹرسٹنگ فیکٹ ہے کہ یہ بلاکڈ USA انشور نہیں کر پایا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایران نے انہی شپس کو گزارا اپنے ساحل کے ساتھ ساتھ سے، جو کہ ایران کا اپنا انوسینٹ پیسج تھا، اور پھر یہی شپ پاکستان کی حدود میں شامل ہو جاتے ہیں جہاں پہ پاکستان کا انوسینٹ پیسج ہے، اور یہ وہ علاقے ہیں جن کے اندر USA کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ سیز فائر ان ایفیکٹ ہے اور یہ جنگ بھی رک جائے گی، لیکن ایک نیو نارمل کریٹ ہو گیا ہے، اور اب ایران صرف انرجی کو کنٹرول نہیں کرے گا، اس انرجی کے پیچھے موجود اس سب سسٹم کو بھی کنٹرول کرے گا، بلکہ ایک فریم ورک بھی مرتب کرے گا جو کہ یہ کیپٹلسٹک ورلڈ مان لے گی۔ تو اب بھلے ڈالر پرائس سرچ کر جائے یا پھر دنیا کے اندر سپلائی چین کی ڈسرپشن ہو، ایران کے پاس یہ ایک بہت بڑا اسٹریٹجک لیوریج ہے جو کہ ہمیشہ رہے گا۔ اسٹریٹ آف ہورموز ایران کے لیے اب اس صدی کی سب سے بڑی پلے بک ہوگا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کے لیے یہ ویڈیو بہت زیادہ یوزفل رہی ہوگی۔
میں نے کوشش کی کہ اس کے اندر جیو پولیٹکس، جیوگرافی اور جیولوجی کا ایک خوبصورت سا امتزاج آپ کے لیے پیش کروں. بہت شکریہ.